बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ खैरियत से होगे। सातवीं जमात की नर्दबान उर्दू है और आज हम फिर से लिखने वाले हैं एक ख़त। तो सफ़ा नंबर 62 पर आ जाओ और आज हम जो लिखेंगे वो है गैर रस्मी ख़त। अभी तक हमने बहुत सारे गैर रस्मी और रस्मी ख़त लिखे हैं, ज़्यादातर रस्मी ख़त लिखे हैं। तो आज हम लिखेंगे एक गैर रस्मी ख़त जिसमें आपको कुछ इशारात दिए गए हैं और ये ख़त आपको लिखना किसको है? अपने कलमी दोस्त को। कलमी दोस्त क्या होता है बच्चे, पहले ये समझ लो। कलमी दोस्त कहा जाता है ऐसे जो आपके दोस्त होते हैं जो एक दूसरे को लिखते हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ें लिख कर भेजते हैं, ठीक है। तो अब जो है वो आपके जैसे इंटरनेट है, तो अब इस तरह के पेन फ्रेंड्स आपके इंटरनेट के ऊपर होते हैं। पहले जो है वो खतूत का जो ज़रिया था ख़त व किताबत का, उसके तहत लोग इस तरह से जो है एक दूसरे को खतूत लिखा करते थे। तो आपका जो कलमी दोस्त है, आपने उसको सुबह की सैर के फ़ायदे बयान करने हैं, ठीक है। तो अब आपने एक पैराए में इस तरह से बयान करना होगा कि आपने थोड़ा सा एक तमहीद बांधनी होगी, ठीक है, कि किस तरह से आपने अपने ख़त को शुरू करना है। फिर आप पूरी सैर के फ़वाइद बयान करेंगे, फिर आखिर में उसको नसीहत करेंगे, ठीक है, और इस तरह से अपने ख़त को मुकम्मल कर देंगे। अच्छा बच्चों, रस्मी ख़त जो है वो बहुत ज़्यादा छोटा सा होता है, सिर्फ उसमें ज़रूरी बातें लिखी जाती हैं। लेकिन गैर रस्मी ख़त के अंदर हम इधर उधर की और बहुत सारी बातें भी लिख सकते हैं, अपने दिल की का हाल बयान कर रहे होते हैं। तो अपने दोस्तों से हम कोई रस्मी बात तो कर नहीं रहे होते, ठीक है, फॉर्मल तो नहीं होते ना, हम अपने दोस्तों से तो इधर उधर की भी बातें करते हैं। तो ये आपका थोड़ा सा तवील हो सकता है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर इशारात क्या है पहले उनको देख लेते हैं और फिर हम अपना ख़त लिखना शुरू करेंगे। ठंडी ठंडी हवा चलना, परिंदों का चहचहाना, हर जानदार का अपनी ज़बान में खुदा के गीत गाना, आहिस्ता आहिस्ता सफ़ेदी का फैलना। सफ़ेदी, सफ़ेदी जो सुबह के वक्त में आहिस्ता आहिस्ता रोशनी फैलती है उसको कहते हैं सफ़ेदी। जैसे कि हमें रोज़ों के बारे में बताया गया है ना कि एक होती है सुबह काज़िब, यानी काज़िब कहते हैं झूठी, और एक होती है सुबह सादिक, ठीक है। तो सुबह काज़िब कौन सी होती है कि वो एक रोशनी आसमान के एक सिरे से निकलती है और पूरे आसमान पे होती हुई दूसरे सिरे से गायब हो जाती है, ठीक है, इसको कहते हैं सुबह काज़िब। और एक होती है सुबह सादिक जिस वक्त आपकी फजर का वक्त तुलू होता है, ठीक है। तो ये कौन सी सुबह होती है? ये वो सुबह होती है कि जिस वक्त जब रोशनी फैलना शुरू होती है, जो फजर का वक्त होता है ना जिस वक्त, और जिस वक्त आपके सहरी का वक्त ख़त्म हो जाता है, तो उस वक्त जब रोशनी एक तरफ से फैलना शुरू होती है तो जब वो आगे बढ़ती जाती है तो पीछे से रोशनी ख़त्म नहीं होती। सुबह काज़िब के अंदर जब वो रोशनी आगे बढ़ती है तो पीछे से जो रोशनी होती है वो गायब होना शुरू हो जाती है। सुबह सादिक के अंदर किसी वक्त आपका मौका हो तो ज़रूर देखिएगा कि जब वो रोशनी फैलती है तो वो पूरे आसमान पर फैलती चली जाती है और फिर वो गायब नहीं होती, ठीक है। तो यहाँ पर इसी की बात की जा रही है, इसी सुबह सादिक की बात हो रही है। मस्जिद से मुअज्जिन की आवाज़, गली कूचों और बाज़ारों की रौनक, सुबह की सैर इंसानी सेहत के लिए मुफीद, आबादी से दूर खुले मैदानों, खेतों और बागों के नज़दीक सैर करो, ठीक है। अब ये नसीहत की बात आ गई। दरिया और नहर के किनारे चहलकदमी सेहत के लिए कुदरत का अतिया, तोहफ़ा, ठीक है। ताज़ा दम होकर हर काम किया जाता है, सुबह की ताज़ा हवा और हल्की वर्जिश, ताज़ा खून। तो ये इशारात आपको इसीलिए दिए जाते हैं कि इसकी मदद से आपको अल्फाज का एक ज़ख़ीरा मिल जाता है और आप अपना मज़मून, अपना ख़त, जो भी कुछ आप लिख रहे हैं उसको लिखने में आपको काफ़ी आसानी हो जाती है। तो चलो अपना ख़त शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप अपना पता लिख दीजिए, ठीक है। तो हमने यहाँ पर लिख दिया स्कूल का नाम, मिलीनियम स्कूलिंग सिस्टम, और फिर अपने जो जहाँ पर वो वाक़ है वो भी लिख दें, गुलशन इकबाल, कराची, और फिर तारीख़ आ जाएगी 19 जनवरी 2024, ठीक है। तो जो भी तारीख़ है आप यहाँ पर लिख दीजिए। उसके बाद आप जिसको ख़त लिख रहे होते हैं तो उसका नाम वग़ैरह आप यहाँ पर लिखते हैं। तो हम यहाँ पर लिख देंगे मेरे अज़ीज़ दोस्त, और दोस्त के आगे आप उसका नाम लिखना चाहें तो आप उसका नाम भी यहाँ पर तहरीर कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद फिर आपने अलैक सलैक करनी होती है, जैसे हम लिखते हैं अस्सलामु अलैकुम, ठीक है। तो इस हिस्से को हम क्या कहते हैं? आदाब कहते हैं, और इस हिस्से को हम कहते हैं अलक़ाब। तो आदाब और अलक़ाब एक साथ आते हैं। सबसे पहले मकाम, फिर तारीख़, फिर अलक़ाब, और फिर आदाब, और फिर हमारा पूरा नफ्स मज़मून आता है और आखिर में हमारा ख़ातिमा होता है, ठीक है। तो अब आपने अपने नफ्स मज़मून को किस तरह से इब्तिदा करनी है? तो सबसे पहले हाल अहवाल पूछा जाता है। तुम्हारा ख़त मिला, ये जानकर खुशी हुई कि सब खैरियत है और तुम अपनी सेहत का भी ख्याल रख रहे हो, ठीक है। क्योंकि हम यहाँ पर सेहत से मुताल्लिक़ बात करने वाले हैं तो हम यहाँ पर सेहत के बारे में कहेंगे। अगर इम्तहान से मुताल्लिक़ बात हो तो हम कहेंगे तुम्हारा ख़त मिला, मेरे इम्तहान के बारे में दरियाफ़्त किया है।
تم سے دعا ہے کہ آج نہیں تمہاری دعا سے، یا یہاں پر ہم زیادہ تر بڑوں کو لکھ رہے ہوتے ہیں، تو آپ کی دعا سے میرے تمام پرچے بہت اچھے ہو گئے، ٹھیک ہے، ریاضی میں حسب معمول 100% نمبر ملنے کی امید ہے. یہ ساری باتیں آپ نے اس طرح سے کرنی ہے، ٹھیک ہے. اب یہاں پر ہم صحت سے متعلق بات کریں تو ساری باتیں صحت سے متعلق ہی یہاں پر ہم رکھیں گے. تو تم نے مزید صحت کے اصولوں کے بارے میں دریافت کیا ہے، یعنی پوچھا ہے، تو آج میں تمہیں صحت کا سنہری اصول، گولڈن رول، صبح سویرے کی سیر کے فوائد کے بارے میں بتاتا ہوں. ٹھیک ہے، آپ اس کو مذکر بھی لکھ سکتے ہیں، مؤنث بھی لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، میں نے اس کو مذکر کے صیغے کے ساتھ لکھا ہے. اب یہ ہم نے خیریت بتا دی، اپنی بھی بتا دی، ان کی بھی پوچھ لی، حال احوال ہو گیا. اب آ جائیں گے ہم اصل بات کی طرف. ٹھیک ہے، تو اب ہم نے تفصیل سے صحت کے اصول اور جو صبح کی سیر ہے اس کو ٹارگٹ کر کے ہم نے یہاں پر لکھنا ہے. ٹھیک ہے، تو اگر تم صبح سویرے سیر کرنے کی عادت بنا لو تو تم سدا ہمیشہ چست اور توانا رہو گے. یعنی چست کا مطلب جو جس کے اندر پھرتی ہوتی ہے، جلدی جلدی جو کام کرتا ہے، سست نہ ہو، سست کا جو ہے وہ متضاد، اور توانا مطلب طاقتور. ٹھیک ہے، صحت مند رہو گے. قدرت کا قانون ہے تمام مخلوقات صبح اٹھ کر اپنے اپنے انداز میں اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتی ہیں، اور پرندوں کا چہچہانا اس بات کی علامت ہے، اور اس کے بعد پھر اپنے اپنے کاموں پر نکل جاتی ہیں. دیکھو بچوں، اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں یہی اصول بتایا ہے. اور اگر میں آپ کو یہاں پر بتاؤں تو صبح فجر کی جو نماز ہے، جو لوگ فجر کی نماز پڑھتے ہیں تو فجر کے وقت میں اللہ تعالیٰ نے آپ کا جو رزق ہے وہ لکھ دیا ہے. ٹھیک ہے، آپ صبح اٹھ کر اللہ کا نام لیں، اور آپ جو ہے وہ نماز پڑھنے کے بعد جب اپنا کوئی بھی کام شروع کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس میں ضرور برکت دیں گے. ٹھیک ہے، جب ہم رات کو سوتے ہیں تو شیطان ہمارے اوپر 3 گرہیں لگاتا ہے. ٹھیک ہے، تو جو شخص صبح اٹھتا ہے، ٹھیک ہے، اپنی آنکھیں اللہ کا نام لے کر ملتا ہے تو ایک گرہ کھل جاتی ہے. پھر جو وضو کرتا ہے اس کی دوسری گرہ کھل جاتی ہے، اور جو نماز پڑھتا ہے اس کی تیسری گرہ بھی کھل جاتی ہے. ٹھیک ہے، نوٹ جس کو کہتے ہیں ہم. اور جو شخص اٹھ کے بس ایسے ہی اپنے اپنے کاموں پہ لگ جاتا ہے تو اس کی یہ گرہیں لگی رہتی ہیں، اس کے کام میں پھر برکت نہیں ہوتی. تو یہ سارے اصول ہمیں سکھائے گئے ہیں. جو لوگ صبح دیر تک سوتے رہتے ہیں ان کے بھی کاموں میں برکت نہیں ہوتی. جو لوگ صبح جلدی اٹھ جاتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، پھر اپنا کوئی کام کرتے ہیں تو ان کے کاموں میں برکت ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو اچھا، اب یہاں پر آپ دیکھ لو کہ آپ جس وقت صبح سو کر اٹھو فجر کے وقت میں سارے پرندے جو ہے جاگے ہوئے ہوتے ہیں، سب چوں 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 چی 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 کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اور وہ صبح ہی صبح اپنا دانہ لینے کے لیے نکل جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم نے بھی یہاں پر بتا دیا کہ سب صبح اٹھ کر اپنے اپنے انداز میں اللہ کی حمد و ثنا نہیں بیان کرتے ہیں. پرندوں کا چہچہانا اس بات کی علامت ہے. صبح کی ٹھنڈی میٹھی ہوا صحت کے لیے بہت مفید ہے. کہتے ہیں بچوں کہ اگر آپ صبح کی جو تازہ ہوا ہے اس کے اندر آپ آکسیجن زیادہ سے زیادہ انہیل کریں، زیادہ سے زیادہ آپ جو ہے وہ سانس لیں لمبی لمبی، تو اس سے آپ کے پھیپھڑے بہت مضبوط ہوتے ہیں. اور صبح کے وقت میں جو شبنم گرتی ہے، جو اوس ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ ننگے پیر گھاس کے اوپر چلیں گے تو آپ کی آنکھوں کی بینائی تیز ہوتی ہے. اتنے سارے فائدے ہیں اس کے. ٹھیک ہے بچوں، تو اب آپ نے یہاں پر سارے فائدے لکھ دینے ہیں. اور پھر جو صبح اٹھ کر نماز ادا کرے، تازہ ہوا کھائے، اس کے ہر کام میں برکت ہوتی ہے. ٹھیک ہے، میری نصیحت ہے کہ جب مسجد سے مؤذن کی صدا آئے اس وقت مسجد کا رخ کرو، اور پھر آبادی سے دور کھلے میدانوں، کھیتوں اور باغوں کے نزدیک سیر کرو. ٹھیک ہے، دریا اور نہر کے کنارے چہل قدمی صحت کے لیے قدرت کا عطیہ ہے. اب دیکھو بچوں، نہ اس میں کوئی پولیوشن ہوگا، ٹھیک ہے، نہ اس میں کوئی آلودگی ہوگی، نہ کوئی شور ہنگامہ ہوگا، نہ کوئی گندگی، نہ کوئی غلاظت، کچھ نہیں. بالکل صاف ستھری ہوا، اور کھیت، باغ، میدان اور دریا، نہر، یہ سب اللہ تعالیٰ کے قدرت کے عطیے ہیں. تو اس سے اگر آپ جو ہے فائدہ اٹھاؤ گے تو آپ ہمیشہ صحت مند اور توانا رہو گے. ٹھیک ہے، اچھا، تو اب ہم نے کیا کرنا ہے، اب ہم نے خاتمے کی طرف جانا ہے. تو اب ہم لکھیں گے لہٰذا اس لیے اس کو اپنی عادت بنا لو، خود کو تازہ دم محسوس کرو گے، اور ہلکی پھلکی ورزش سے جسم میں تازہ خون بنے گا اور قوت مدافعت بھی بڑھے گی. ٹھیک ہے، تازہ دم محسوس کرو گے
ٹھیک ہے. ہلکی پھلکی ورزش کرنے کی عادت بناؤ اور اس سے آپ کا تازہ خون بنے گا. جتنا زیادہ آپ جسم کے اندر پھرتی لے کر آتے ہو، جتنا زیادہ آپ چلتے پھرتے ہو، کھیلتے کودتے ہو، اس سے آپ کے جسم میں اتنا زیادہ تازہ خون بنتا ہے. ٹھیک ہے. قوت مدافعت، امیونٹی جس کو آپ کہتے ہیں، یعنی کہ جو جراثیم ہیں ان سے لڑنے کی جو صلاحیت ہے، طاقت ہے، وہ بھی آپ کی بڑھے گی. کیونکہ جتنا زیادہ آپ سست رہتے ہو اتنا زیادہ آپ کا جسم کمزور ہوتا ہے. جتنا زیادہ آپ چلتے پھرتے ہو اور اچھا کھاتے پیتے ہو تو وہ سب آپ کا ہاضمہ بھی بہترین ہوتا ہے، قوت مدافعت بھی بڑھتی ہے. ٹھیک ہے. اب اجازت چاہوں گا. گھر میں سب کو دعا، سلام، پیار. ٹھیک ہے. اپنا خیال رکھنا. اللہ حافظ. فی امان اللہ. ٹھیک ہے. یہ ساری باتیں کرنے کے بعد آپ لکھ دو اللہ حافظ، تمہارا دوست، اور اپنا نام لکھ کر ختم کر دو. ٹھیک ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی بچوں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ خط سمجھ میں آیا ہوگا. ویڈیو کیسی لگی اپنی رائے کا اظہار کرنا کامنٹ سیکشن میں. اچھی لگی ہو تو لائک کرنا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا. چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کرتے جانا. اپنا بہت سارا خیال رکھنا. اللہ حافظ.